علیکم، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے. میں تھوڑا کدھر یا میرا یوٹیوب چینل ہے سرکستان. آج میں ایک نوی گیم نال آیا جس کا نام ہے فلپنگ بوتل چیلنج. ہاں جی، آج میرے ساتھ ایک نیا پلیئر ہے جس کا نام ہے حیدر. دیکھتے ہیں کون اچھا کھیلتا ہے، کون صحیح اور غلط. کھیلو گیم، پہلے تو سے کھیل دو. یہ پہلے تو آپ کھیلو. چلو بسم اللہ. ہاں جی، ابھی میں نے صرف ہٹ رہی ہے، دوسری بار میں جب میں جیتوں گا تو میں چاول ڈالوں گا. جنہوں نے چاول بنایا بہت مزیدار ہیں. اللہ کا نام لے کے. ہاں جی، آج آپ جو آئیے جگہ میری اب بڑی ہے. اگلی باری پہ ہم بوتل ڈالیں گے. آپ جن کو کنٹینیو کرنے دیتے ہیں. ہاں جی، جیسے تو کھیل اوپر ایسے کھیل دینا، اوپر سے پکڑ کرو ایسے پکڑ کے نا ایسے. نہیں نکل رہا. آپ کی باری ہے. اللہ کا نام لے کے. ہاں جی، ہاں جی، آپ جو آئیے جگہ میری باری ہے. میری اب باری آئی ہے.
यहाँ पर हम वीडियो को एंड करते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मजे मजे के कमेंट करें। आपको अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।